بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, کیسے ہیں آپ؟ امید کرتی ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ٹھاک ہوں گے. بہت سر دعائیں آپ کے لیے, آپ ہمیشہ خوش رہیں, شاد رہیں, آباد رہیں, اپنے گھروں میں آمین. آج ہم اپنی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں. بہت ہی خوبصورت, بہت ہی زبردست کرٹن کے ڈیزائنس لے کے آئے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں مختلف سٹائلز میں, مختلف کلرز میں, مختلف ڈیزائننگس میں آپ کرٹن کے ڈیزائن دیکھیں گے. آپ دیکھیں گے کتنی خوبصورتی کے ساتھ, بہت ہی خوبصورت ہے, بہت ہی زبردست ہے. یہ دیکھیں کتنا خوبصورت ہے. یہ دیکھیں نیچے صاف ہے, اوپر پرنٹ ہے بارڈر ٹائپ. یہ دیکھیں کتنا خوبصورت ہے, بلیک اور وائٹ کے ساتھ, گرے اور اورنج کے ساتھ. یہ دیکھیں کتنا سمپل سا, کتنا خوبصورت. آپ اسے ونڈوز کے آگے لگا سکتے ہیں, آپ اسے ڈور کے آگے لگا سکتے ہیں, آپ اسے کہیں پہ بھی لگا سکتے ہیں, آپ ڈرائنگ روم میں لگا سکتے ہیں, ٹی وی لانچ میں لگا سکتے ہیں, آپ کہیں پہ بھی لگا سکتے ہیں. بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں, بہت ہی زبردست لگتے ہیں, تاکہ دھول مٹی اندر نہ آئے اور چیزیں کلو صاف رہیں. اور اس کے ساتھ پردے لگے ہوں نا تو بہت ہی خوبصورت لگتا ہے کمرہ. یہ دیکھیں کتنا پیارا ڈیزائن, بہت ہی خوبصورت, بہت ہی زبردست, وائٹ اور گولڈن کے ساتھ. یہ دیکھیں یہ کچن میں بھی آپ لگا سکتے ہیں نا, ونڈوز کے آگے. بہت ہی خوبصورت, یہ دیکھیں کتنا پیارا ڈیزائن ہے. سمپل سے ہیں لیکن اتنے ڈیزائننگ والے نہیں ہیں, لیکن وہ بہت ہی خوبصورت, کلر بہت زبردست ہے. یہ دیکھیں پرنٹ میں, آپ کوئی لیس وغیرہ بھی لگوا سکتے ہیں, آپ کوئی فیتا وغیرہ بھی لگوا سکتے ہیں, آپ کوئی ڈیزائننگ کروا سکتے ہو پرنٹ اور صاف کپڑا لے کے, یا آپ نیٹ بھی لے سکتے ہیں اس کے ساتھ کنٹراسٹ کر لیں. بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں, بہت ہی زبردست لگتے ہیں. یہ دیکھیں ویڈیو کو دیکھتے جائیں, انجوائے کرتے جائیں, آئیڈیاز لیتے جائیں. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریے گا, سبسکرائب کریے گا, بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کریے گا تاکہ آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے. اپنے اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.